बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। अज़मा बुखारी साहिबा को हो क्या गया है, वो कह रही हैं कि मैं अकड़ दिखाऊंगी, और उसके अलावा वो फेक न्यूज़ फैलाते हुए रंगे हाथों पकड़ी गई हैं। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। सबसे पहले तो मैं बात कर लूँ, वो ज़रा जो अज़मा बुखारी साहिबा ये कह रही है ना कि कोई भाई बेटा वाला जो लाड प्यार होगा वो अब नहीं चलेगा, अब तो मैं बाकायदा मिनिस्टरों वाली अकड़ है वो दिखाऊंगी। और इससे पहले आपको याद है कि अज़मा बुखारी साहिबा ने क्या कहा था, सहाफ़ियों को नौकरी से निकालने की नपे तुले अल्फाज में धमकियां दी थी। बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि वो सहाफ़ियों को ये धमकियां दे रही हैं कि अब अच्छे बच्चे बन के नहीं रहोगे तो मैं तुम्हें क्लास से निकाल दूंगी, ये वाला हमें नज़र आया था। यानी वो फरमा रही थी, अल्फाज को कहने का या फिर कोई भी बात कहने का एक अंदाज़ होता है। वो कहते हैं ना, सिर्फ अंदाज़ बयां ही बात बदल देता है, वरना इस दुनिया में कोई बात नई बात नहीं। तो अज़मा बुखारी साहिबा ने बात की और ये कहा कि तुम देख लो, अगर तुमने कोई बदतमीज़ी की, कोई सवाल पूछा और मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा को बुरा लगा तो मैं वैसे तो ये नहीं कहती कि भाई आपकी जॉब जाए, मैं उसमें खुश नहीं होती, लेकिन ये मफ़हूम है उनकी बातों का। और मेरी शिकायत का मतलब जॉब चली जाएगी, ये कहा अज़मा बुखारी साहिबा ने। और ज़ाहिर है किसी भी पेशे से वाबस्ता लोगों को अगर ये तड़ी लगाई जाए, धमकी दी जाए, तो फिर वो हिचकिचा जाते हैं। लेकिन अज़मा बुखारी साहिबा बहैसियत वज़ीर इत्तलात पंजाब जो अपने गुल खिला रही हैं, कारनामे उनके आ रहे हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले एक और चीज़ जान लीजिए कि वो फरमा रही हैं कि अब मैं वज़ीरों जैसी ख़ुद एतमादी दिखाऊंगी और किसी किस्म का लाड नहीं होगा। तो क्यों भाई, आप एक वज़ीर हैं तो वज़ीर बन के रहें, लेकिन वज़ीर से ज़्यादा यानी ये क्या है, शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार बनने की कोशिश ना करें। यानी आप मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा को डिफेंड करने में हर हद तक चली जाती हैं कि वो आपको याद है कि 600 का 800 का 700 का जोड़ा मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा पहनती हैं। तो यानी कोई अक्ल तस्लीम करती है इस बात को कि भाई मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा 800 रुपये का जोड़ा पहनती हैं। और जब हम देखते हैं अल्लाह ताला ने उनको बहुत पैसा दिया हुआ है, अल्लाह और बरकत डाले, लेकिन जब भी मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा के मुतालिक कोई ड्रेस गर्दिश कर रहा होता है सोशल मीडिया पर, उसकी जो कीमत बताई जा रही होती है तो वो तो हज़ारों में, और बसा औक़ात तो हम ये भी देखते हैं कि वो लाखों में होता है। लेकिन मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा के बाकायदा तौर पर गुन गाते हुए अज़मा बुखारी साहिबा क्या फरमा रही हैं, वो कहती हैं अब भाई बेटे वाली बात ख़त्म हो गई है, मुझे वज़ीरों वाली ख़ुद एतमादी में रहना चाहिए। जो लोग मुझे मेरी हैसियत दिखाते हैं उन्हें अपनी हैसियत पर गौर करना चाहिए। आपकी हैसियत क्या है, यानी आप एक मुंतखब करदा हैं? नहीं, आपको तो मखसूस नशिस्त पर बाकायदा तौर पर भेजा गया कि मरीम नवाज़ को डिफेंड करें, ऐसे ही है। तो जब आप मुंतखब हैं ही नहीं, आपकी हैसियत क्या है? आपकी हैसियत उस लोटे की तरह है जो बाकायदा आता है और उसके बाद पार्टी ज्वाइन करता है, तो ये हैसियत है आपकी। बहरहाल अज़मा बुखारी ने रिपोर्टर्स से कहा, कल को अगर आपके ज़मीनी खुदाओं को ये महसूस हुआ कि मैं उन्हें तशद्दुद की धमकी दे रही हूँ तो मुझे मुआफ़ कर दें, मैं एक सादा इंसान हूँ। तो आपने तशद्दुद की धमकी दी या ना दी, लेकिन ये तो आपने कहा ना कि मैं अकड़ दिखाऊंगी, लेकिन उससे पहले आपने जो धमकियाँ दी थी कि जॉब से निकलवाऊंगी, मफहूम ये था आपकी बातों का। गुफ्तगू के दौरान जब एक सहाफ़ी ने उन्हें आपा कहकर पुकारा तो उन्होंने जवाब में कहा कि यानी उनका आपा खो गया, फिर आज से कोई आपा नहीं है, मुझे वज़ीरों वाली ख़ुद एतमादी में रहना चाहिए। मैंने आप लोगों को अपने छोटे भाइयों और बेटों की तरह समझा, मगर अब मुझे वैसा कहने में हिचकिचाहट महसूस होगी। यानी इनका अंदाज़ मुझे वैसा लग रहा है कि अक्सर आपको याद होगा कि अगर आप इससे गुज़रे हों कि कोई ऐसी मिस या कोई ऐसा टीचर ज़रूर होता होगा आप, या फिर आप अगर गुज़र रहे हों तो आपके ज़माने तालिब इल्म में कि जिसने बाकायदा आपको ये कहा हो कि साहब देखो, पहले तो यारी दोस्ती और ये वाला चलेगा, और जो यानी आप जो मुझसे एक्सपेक्ट करेंगे तो मैं वो, लेकिन अगर आपने मेरी बातें नहीं मानी तो फिर मेरा जो रवैया है वो यकसर मुख्तलिफ होगा। ये है, यानी क्या
کہا جائے۔ صحافی نے وزیر اطلاعات سے پوچھا وزیروں والی خود اعتمادی کیا ہوتی ہے، جس پر ازما بخاری نے کہا یہی خود اعتمادی ہے جو مجھے سکھائی گئی ہے۔ میں نے ہمیشہ آپ کو اپنے بچوں اور چھوٹے بھائیوں کی طرح سمجھا اور میں آپ لوگوں کے لیے جو کچھ کر سکتی ہوں کروں گی، مگر آئندہ آپا کی بات نہیں ہوگی۔ یعنی یہ کیا ہو گیا ہے، بوکھلا گئی ہیں یا پھر ہینڈل نہیں کر پا رہی، یا پھر پریشر بہت زیادہ ہے، یا پھر ڈیمانڈز بہت زیادہ ہیں۔ تو ہوا کیا ہے، آخر کار وہ ڈیفینڈ ہی نہیں کر پا رہی اور آئے روز وہ فیک نیوز پھیلاتی رہتی ہیں۔ میں آپ کے سامنے ان کی ایک جو خبر کا اسکرین شاٹ بھیج دیتا ہوں، بلکہ دکھا دیتا ہوں، تو آپ دیکھ لیں گے کہ وہ فرما رہی ہیں، یعنی حکومت کی خود وزیر اطلاعات جن کا یہ کام ہے کہ صحیح خبر پہنچائے عوام پاکستان کے لیے، وہ خود رنگے ہاتھوں پکڑی گئی ہیں فیک نیوز پھیلاتے ہوئے، اور پھیلاتے ہوئے ان کو اب تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اب ظاہر تنقید ہوگی کہ آپ بڑی بڑی بھڑکے ماریں، آپ یہ کہیں کہ دیکھیں میں نا بس یہ کر دوں گی وہ کر دوں گی، اور اس کے بعد جب باری آئے خبر درست اور خبر غلط پہچاننے کا اگر فرق ہو۔ آپ دیکھیں اس سے پہلے ازما بخاری صاحبہ سے جوڑ کے ایک ویڈیو بنائی گئی اور یہ کہا گیا کہ یہ ازما بخاری ہیں، تو وہ باقاعدہ عدالت میں گئیں اور سب نے ازما بخاری صاحبہ کے اس جسچر پر ان کا ساتھ دیا، کیونکہ کوئی بھی شخص یہ ڈیزرو نہیں کرتا کہ کسی کی بھی نجی زندگی کی ویڈیو آئے۔ البتہ وہ ویڈیو ازما بخاری صاحبہ کی نہیں تھی، لیکن باوجود اس کے وہ ویڈیو بھی تو پھیلائی گئی نا، وہ بھی تو کوئی خاتون ہے جس کی ویڈیو پھیلائی گئی اور ان کی اپنی جو پرائیویٹ اسپیس ہے وہ بھی کمپرومائز ہوئی۔ ہو سکتا ہے کہ یہ جو ویڈیو بنائی گئی ہو وہ کسی گھر میں بنائی گئی ہو، یہ بھی تو ممکن ہے نا کہ وہ شخص اور ان خاتون کے جو تعلقات ہو جائز ہوں۔ تو میں وہ اس کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا، لیکن ازما بخاری سے جوڑ کے وہ ویڈیو بنائی گئی تھی اور یہ کہا گیا تھا یہ ازما بخاری ہیں، لیکن وہ ویڈیو ان کی نہیں تھی۔ بہرحال اب ازما بخاری صاحبہ نے کیا کیا ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ازما بخاری نے ایک واٹس ایپ گروپ کا جعلی اسکرین شاٹ شیئر کیا جو وادی النظر میں تحریک انصاف سے وابستہ گروپ کا اسکرین شاٹ ہے۔ وادی النظر میں، یعنی بظاہر آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف والوں کا ہو۔ ساتھ ہی صوبائی وزیر نے ویریفائڈ اکاؤنٹ سے، یہ میرا آپ کا یا جن کو وہ کہتے ہیں نا کہ پاکستان تحریک انصاف والے یا دوسری سیاسی جماعتوں والے، ان کو تو کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو کسی شمار میں ہی نہیں ہے۔ تو اب آپ دیکھیں انہوں نے لکھا کہ چلو بھائی شروع ہو جاؤ، عام بچوں کو باہر بیٹھ کر فساد کے کام پر لگاؤ، اسٹوڈنٹس کو آگے لگاؤ اور ان کی ویڈیوز بنا کر انقلاب لانے کی کوشش کرو، خود سارے باہر بیٹھیں اور ہمارے بچے اور ان کے والدین رل رہے ہیں، سیاسی گد اور کیا ہوتے ہیں یہ۔ اور اس کے بعد انہوں نے لکھا یہ اسکرین شاٹ دراصل جعلی ہے۔ اب دیکھیں یہ انہوں نے نہیں لکھا، یہ میں بتا رہا ہوں کیونکہ یہ کبھی کبھی یہ آپ سے ایسا ہو جاتا ہے کہ آپ ایسا کہہ دیں کہ یہ انہوں نے کہا ہے لیکن ایسا نہیں ہوا۔ یہ اسکرین شاٹ دراصل جعلی ہے۔ اب آپ دیکھیں جس میں تحریک انصاف کے ڈاکٹر شہباز گل ہیں، یعنی مبینہ طور پر وہ ہے نہیں کیونکہ یہ کنفرم نہیں ہو سکا ہے۔ اظہر مشوانی علی حمزہ کی چیٹ بنا کر شیئر کی گئی ہے۔ اگر آپ اس کا بغور جائزہ لیں گے، یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے مختلف ویب سائٹس کی جانب سے کہ واٹس ایپ کیا کرتا ہے، جب بھی کوئی گروپ ہوتا ہے تو مختلف لوگوں کے جو چیٹس ہوتے ہیں یا ان کے اوپر نام لکھے ہوتے ہیں تو وہ واٹس ایپ میں آپ کو الگ الگ کلر سے دکھائی دیتے ہیں، لیکن یہاں سب کا کلر ہی ایک، یعنی بنانے والے نے بھی اتنی جلدی میں بنائی یا پھر ان کو آرڈر ہی اتنا جلدی دیا گیا، ارجنٹ آرڈر تھا کہ صاحب آپ نے ابھی بنانا ہے اور ابھی اس کو یعنی ہم نے فیک نیوز پھیلا کے وائرل کرنا ہے وزیر اطلاعات کے ویریفائڈ ٹویٹر ہینڈل سے۔ اب اس پر کیا کیا جائے، یعنی کیا کہا جائے؟ اب ازما بخاری صاحبہ سے پوچھا جائے نا کہ بتائیں نا بیوی یہ کیا تھا، یہاں تو آپ بڑی بڑی بھڑکیں مار رہی ہیں۔ چلو بھائی شروع ہو جاؤ، عام بچوں کو باہر بیٹھ کر فساد کے کام پر لگاؤ، اسٹوڈنٹس کو آگے لگاؤ، ان کی ویڈیوز بنا کر انقلاب لانے کی کوشش کرو، خود سارے باہر بیٹھیں اور ہمارے بچے اور ان کے والدین رل رہے ہیں۔ سیاسی گد اور کیا ہوتے ہیں، سیاسی گد اور کیا ہوتے ہیں ازما بخاری صاحبہ؟ یہاں یہ آپ نے نام بھی دیکھیں،
ایسے کارنامے، ایسا کوئی بھی اگر کسی نے ایسا کروایا بھی ہوگا تو یہ واٹس ایپ گروپ والی چیزیں کوئی بیوقوف ہی ہوگا جو ایسا کرے گا. لیکن اب دیکھیں اب عظمیٰ بخاری صاحبہ کیا فرماتی ہیں. تو دیکھیں لوگ اس پر تبصرہ کر رہے ہیں یہ فیک اور فوٹو شاپڈ ہے، یہ تو سب کو نظر ہی آ رہا ہے. اور اس کے علاوہ ایک صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیا اسی طرح کے جھوٹے ایڈٹ شدہ میسیجز بنا کر تم لوگ مریم کو خوش رکھتی ہو، وہ بھی خوش ہوتی ہوگی؟ یہ آپ ایک صارف لکھتے ہیں. تو دیکھیں عظمیٰ بخاری صاحبہ بڑی بڑی بھڑکیں ماریں، یعنی بڑے بڑے دعوے کریں، صحافیوں کو تڑیاں لگائیں، دھمکیاں لگائیں اور یہ کہیں کہ اچھے بچے بن کر رہو، اور اس کے بعد خود فیک نیوز پھیلائیں، لوگوں سے یہ تقاضا کریں، لوگوں کو یہ ہدایت کریں کہ کوئی بھی فیک نیوز پھیلاتا ہوا پکڑا جائے گا تو اس کو سخت سے سخت ترین سزائیں دی جائیں گی. اور اس پر ایک صاحب نے کیا تبصرہ لکھا ہے، کیا تبصرہ کیا ہے کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں اور دوسرا یہ کوشش بھی نہیں کرتے. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.